اجازت دے. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے, اور خاص کر وہ میرے سبسکرائبر جن کی گزارش پر میں نے یہ بذائق جو ہے آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا سوچا. آج کل کے حالات آپ لوگوں کے سامنے ہیں کہ بہت سی جو بیٹیاں ہیں جن کے رشتے نہیں ہو رہے, ماں باپ پریشان ہیں, انہیں اس بات کی بہت زیادہ تکلیف بھی ہے کہ کیوں نہیں ہو رہے, کیا وجہ ہے. تو آج انہی کے لیے اس مسئلے کے اوپر, اس مسئلے کو اٹھاتے ہوئے آج یہ وظائف آپ کے ساتھ پیش کیے جائیں گے. نمبر دو کہ پیغام نکاح اگر آپ بھیجتے ہو یا شادی کا پیغام آپ کو بھیجتے ہو تو کوئی بھی مسئلہ حل نہیں ہوتا. واپس آ جانا, پیغام کا بھیجنا اور واپس آ جانا, پھر بیٹی کا رشتہ نہ ہونا, شادی کے لیے رشتہ نہ ہونا, لڑکیوں کی کثرت سے جو پیغام آتے تو ہیں لیکن ان کا کوئی اثر نہ ہونا, ٹھیک ہے. اسی طرح چھوٹے چھوٹے میں آپ کو وظائف بتاؤں گی جس میں آپ کوئی سا بھی اچھا وظائف چن کر وہ کر لیں تو انشاءاللہ اس مسئلے سے آپ کا جو ہے کام ہو جائے گا. نمبر چار پر میں ایک بات آپ سے کہتی جاؤں کہ جو میری مائیں بہنیں گھروں میں پریشان ہیں, یا جن بھائیوں کی بیویاں فوت ہو چکی ہیں یا طلاق ہو چکی ہیں یا کسی حادثے کا شکار ہو چکے ہیں, تو ان کے لیے بھی یہ نایاب وظیفے ہیں, ان کو بھی چاہیے یہ وظیفے کریں. اور اگر ان وظیفوں کا غلط استعمال کیا جائے تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. ہر انسان اچھائی اور برائی سے جڑا ہوا ہے, اچھائی اور برائی کا پتلا ہے. تو ہم نے یہ بات سوچ کر یہ پیغام آپ لوگوں تک پہنچانا مناسب سمجھا کہ آج کل اس قسم کے بہت مسئلے آ رہے ہیں, اور پھر ماؤں جو ہے جو پریشانیوں سے گزرتی ہیں, تکلیفوں سے گزرتی ہیں, بیٹیاں تکلیفوں سے گزرتی ہیں, کوئی اپنی پسند سے شادی کا سوچتا ہے, کوئی کہتا ہے کہ ہم اپنی پسند سے شادی کرنا چاہتے ہیں, کوئی لیکن طریقہ آپ اپنی اگر پسند سے بھی کرنا چاہتے ہیں, میں یہ نہیں کہتی کہ آپ لوگوں کو اسلام میں پسند کو نہ مطلب کہ گناہ کہا گیا ہے, بلکہ آپ اپنی پسند سے بھی بات چلا کر دیکھیں, لیکن طریقہ اسلام کا اختیار